الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللہ وہ معبود برحق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، زندہ ہے، سب کو تھامنے والا. لا تأخذه سنة ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند. له ما في السماوات وما في الأرض، جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، اور لوگ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے، ہاں جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے. وسع كرسيه السماوات والأرض، اس کی بادشاہی اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں، وہ بڑا عالی رتبہ ہے، جلیل القدر ہے.